بسم اللہ الرحمن الرحیم. جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اسے یوں پڑھتے ہیں جیسا کہ پڑھنے کا حق ہے. یہی لوگ اس پر ایمان لاتے ہیں, اور جو اس کتاب کا انکار کرتا ہے تو ایسے ہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں. سورہ البقرہ آیت نمبر 121. اللہ اکبر.